أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضايا واسع الكرم بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دعا وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ذوق شوق محبت کے ساتھ پڑھیے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. زمین کے لیے نہ آسمان کے لیے نہ تو زمین کے لیے نہ تو آسمان کے لیے جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے
निशान रहा दिखाते थे जो सितारों को निशान रहा दिखाते थे जो सितारों को तरस गए हैं किसी मर राहदान के लिए जहाँ है तेरे लिए नहीं जहाँ के लिए निगाह बुलंद सुखन दिल आवाज जान गुलसोज निगाह बुलंद सुखन दिल आवाज जान गुलसोज यही है रखते सफर मीर का रवां के लिए यही है रखते सफर मीर का रवां के लिए जहाँ है तेरे लिए तो नहीं है जहाँ के लिए रहे गारा है नीलो फुरात कब तक रहेगा रहे नीलो फुरात कब तक तेरा सफीना तो है बहरे बेकरां के लिए न तो जमीन के लिए ना आसमां के लिए जहाँ है तेरे लिए तू नहीं जहाँ के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व सना जो मालिक के कुल खालिक के कुल अराज़े के कुल है बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद व सलाम का नजराना अर्ज़ करने के बाद मालिक के कुल खालिक के कुल का लाख मरतबा करोड़ों मरतबा शुक्र और एहसान है उस ज़ात ने हमें इंसान बनाया इंसान बनाकर अशरफुल मखलूकात इंसान बनाकर मुसलमान बनाकर ईमान अदा करके और वे इस खूबसूरत सहराओं से आरास्ता पहाड़ों से मुसज्जा दरियाओं और नहरों से मुजज्जन ये मुल्क पाकिस्तान अता फरमाया। ग्रामीण कदर अबाब आप जानते हैं कुछ दिनों के बाद वो दिन आने वाला है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें आज़ादी अता फरमाई और मुल्क पाकिस्तान का ये अजीम अतिया महबूब अलैहिस्सलाम की निगाह से और उलमाए आल सुन्नत व जमात के पुरखलूस उनकी तालीमात से अल्लाह ने ये खिता हमें अता फरमाया। दोस्ताने गरामी ये मुल्क पाकिस्तान अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों और उसके एहसानों में से भी एक बड़ा एहसान है। ये ऐसा नहीं है कि ये मुल्क पाकिस्तान
ہم نے اپنی جھولی پھیلائی اور یہ اللہ نے ہمیں ملک عطا فرما دیا، نہیں، اس ملک کے حصول کے لیے، اس ملک کو پانے کے لیے ہمارے اسلاف نے انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر قربانیاں مالی اور جانی عطا کی ہیں، پھر اللہ رب العالمین نے یہ ہمیں خوبصورت ملک عطا فرمایا۔ دوستان گرامی، کئی سالوں سے عرب اور سندھ کے سمندر کے کنارے پر جو لوگ تھے ان کے درمیان تجارتی کاروبار ہوتا تھا۔ عرب کے لوگ سندھ کے کنارے پر آ کے تجارت کرتے۔ بنو امیہ کا دور ہے اور ولید نام کا شخص حکمران ہے، اور اس کا جو گورنر ہے وہ حجاج بن یوسف ہے۔ اگرچہ حجاج بن یوسف اس کا کردار اچھا نہیں ہے، لیکن ہمارے اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے اس کے بارے میں کچھ اچھے الفاظ کہے ہیں۔ ہر آدمی کی خصوصیات بھی ہوتی ہیں اور خامیاں بھی ہوتی ہیں۔ حجاج بن یوسف نے راجہ دہر کو خط لکھا کہ وہاں ہمارا عرب کا قافلہ لٹ گیا ہے، اگر ہمارا سامان واپس کر دیا جائے تو ٹھیک ہے، وگرنہ ہم حملہ کر دیں گے۔ حجاج بن یوسف نے 3 حملے کیے لیکن وہ ناکام ہوا۔ اس ناکامی کے بعد جو قافلے لٹ گئے تھے، ان قافلوں والوں نے بتایا کہ ہماری وہاں عزت کو بھی پامال کیا گیا، ہماری عورتوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ تو حجاج بن یوسف نے اپنے بھانجے عماد الدین، جس کو دنیا محمد بن قاسم کے نام سے یاد کرتی ہے، یہ 17 سال کا نوجوان اور 10,000 کا لشکر ان کو تیار کر کے دیا کہ جاؤ وہاں پر حملہ کیا جائے۔ تو وہاں جا کر انہوں نے حملے کیے، اللہ نے فتح عطا فرمائی کہ 10 سال تک مسلمان انگریزوں پر حکومت کرتے رہے، انگریز غلام رہے اور مسلمان حاکم بن کر رہے۔ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پھر انگریز مسلمانوں اور ہندوؤں اور سکھوں کے خلاف ہوتے ہیں اور وہ اپنا کھویا ہوا وقار پھر سے وہ حاصل کر لیتے ہیں، مسلمان مغلوب ہو جاتے ہیں اور انگریز غالب ہو جاتا ہے۔ دوستان گرامی، ہم ہندوستان کی سرزمین سے ملک پاکستان کے ساتھ کیوں پیار کرتے ہیں؟ امام ہاشمی نے اس حدیث کو بھی نقل فرمایا ہے، ابن اساکر کے اندر جو تاریخ کی معتبر اور مشہور کتاب ہے اس کے اندر بھی یہ واقعہ موجود ہے۔ جب آدم علیہ السلام جنت کے اندر آپ نے جس پھل سے اللہ نے منع فرمایا تھا آپ نے وہ پھل کھا لیا، تو اجتہاد کی وجہ سے، اور پھر آپ کو جنت سے باہر لایا گیا۔ تو آپ جب جنت سے باہر آتے ہیں تو وہ کون سی زمین ہے؟ وہ ہندوستان کی زمین ہے۔ جب آدم علیہ السلام ہندوستان کی زمین پہ اترتے ہیں، حدیث کے اندر آتا ہے وستوحشا، آپ حیران ہو گئے کہ یہ کون سا خطہ ہے کہ مجھے جنت سے نکال کر ہندوستان کے اندر نازل فرما دیا ہے۔ تو جب آپ پریشان ہوئے، یہ پہلے پیغمبر ہیں آدم علیہ السلام، تو اللہ رب العالمین نے سیدنا جبریل علیہ السلام کو بھیجا، فرمایا جاؤ آدم علیہ السلام حیران ہیں، آپ پریشان ہیں اور وہ کس خطے کے اندر آ گئے ہیں، فرمایا جاؤ اور ان کے پاس کھڑے ہو کر اذان پڑھو۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے اذان پڑھی اور اذان کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آیا، مم محمد۔ اور حضرت آدم نے پوچھا ہے جبریل بتاؤ یہ محمد کون ہے، تو عرض کیا اے آدم علیہ السلام یہ آپ کی اولاد میں سے جو انبیاء ہوں گے، انبیاء سے جو آخری نبی ہوں گے، اللہ نے وہ محمد مصطفیٰ کو اپنا پیغمبر بنایا ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم ملک پاکستان کے ساتھ، ہندوستان کی سرزمین کے ساتھ ہم کیوں محبت کرتے ہیں؟ کہ یہ وہ پاک سرزمین ہے، یہ وہ پاک خطہ ہے جہاں سب سے پہلے اللہ کے نبیوں میں سے حضرت آدم علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، اور یہ وہ خطہ ہے، یہ وہ سرزمین ہے، حدیث پاک کے روس ہے کہ جس خطے پر 350 سال حضرت آدم علیہ السلام آنسو بہاتے رہے،
اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگتے رہے. اور یہ وہ خطہ ہے، یہ وہ سرزمین ہے، اور یہ وہ ارض ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ پیش کیا کہ یا اللہ اپنے محمد کے صدقے میرے اس کام کو معاف فرما، تو اللہ نے آدم کے وسیلے کو قبول فرما کے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ کو قبول فرما لیا. یہ وہ خطہ ہے سرزمین ہندوستان کی، پاکستان کی، کہ جہاں سب سے پہلے کلمہ توحید کا بلند کیا گیا، سب سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی اور آپ کی نبوت کی گواہی دی گئی، اشہد ان محمد الرسول اللہ. تو اسی لیے ہم اس ملک کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور پیار کرتے ہیں. گرامی قدر عوام، آپ جانتے ہیں سب جو جب ملک پاکستان کے لیے تحریکیں چلتی ہیں، اور سب سے پہلے قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال علیہ الرحمہ. اقبال ابتدا کے اندر دو قومی نظریہ کے قائل نہیں تھے. اقبال کہتے تھے ہندو اور مسلمان اکٹھے رہے، لیکن اقبال کی سوچ کو بدلا تو وہ مجدد الف ثانی علیہ الرحمہ کے مکتوبات نے بدلا، اعلیٰ حضرت فاضل بریلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فتووں نے بدلا، پھر اقبال کی سوچ تبدیل ہوئی. تو آپ نے بھی فرمایا کہ ہاں دو قومی نظریہ کی بنیاد پر قومیں بنتی ہیں، تو اقبال کی سوچ اور تصور بدلی. اقبال نے اور قائد اعظم محمد علی جناح رحم اللہ تعالیٰ علیہ نے جب قرآن کا مطالعہ کیا کہ ہندو اور مسلمان اکٹھے نہیں رہ سکتے، اور قرآن کو پڑھا تو قرآن نے بتایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، فرمایا اے ایمان والو یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، ان کو اپنے دوست نہ بناؤ. فرمایا جو ان کو اپنا دوست بنائے گا وہ انہی میں سے ہوگا، اور اللہ فاسقوں کو ہدایت عطا نہیں فرماتا. یہ آیت دیکھی کہ مسلمان اپنا ایک الگ تشخص چاہتے ہیں، دو قومی نظریہ کی بنیاد پر کہ مسلمان علیحدہ رہنا چاہتے ہیں، پھر یہ تحریکیں چلتی ہیں. گرامی قدر احباب، پاکستان کا وجود ہوا تو یہ کس بنیاد پر ہوا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گرامی قدر احباب، اللہ رب العالمین نے یہ ملک پاکستان سنو عطا فرمایا ہے، رب کائنات نے علماء دی کاوش جنال، علماء دی تعلیمات جنال اے ملک پاکستان عطا فرمایا، لیکن ملک پاکستان دی بنیاد کلمہ طیبہ نو بنایا گیا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول اللہ. گرامی قدر احباب، اج دے دور دے اندر جو پارٹی آئی، میں کسی پارٹی دے خلاف، سیاسی پارٹی دے خلاف نہیں پیا بولنا، جو بھی آیا ہے اس نے اپنی پارٹی دا نام بلند کیتا ہے، اپنا نعرہ لگایا ہے. وہ کیسے حکمران نے جس ملک نو پاکستان دا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دی بنیاد حاصل کیتا گیا، اس نعرے نو کسی نے اپنی زبان تے نہیں سجایا، کسی آدمی نے، کسی حکمران نے اے نعرہ نہیں لگایا، اور اپنی اپنی جماعتاں دے نعرے لگا دے گئے نے. گرامی قدر احباب، اے ایسا نعرہ ہے، اے سچا نعرہ ہے، سچائی والا نعرہ ہے، اے محبت خلوص والا نعرہ ہے. بے شک حکمراناں دیاں زباناں تے اے نعرہ نہ آئے، لیکن اے ساڈے بچے بچے دی زبان تے نعرہ آنا ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد الرسول اللہ. گرامی قدر احباب، ملک پاکستان بن گیا ہے، لیکن پھر ہم ساڈے حکمران نے جمہوریت دا نظام چلایا. ہر حکمران دا ہے او جمہوریت دی گل کردا ہے، میں کہنا چاہدا واں انہاں نوں جمہوریت دا معنی سمجھ نہ آیا. انہاں نے سمجھیا جمہوریت ہوندی ہے دادا حکمران ایم پی ایم اے بنیا، پھر او دا بیٹا ایم پی ایم اے بنیا ہے، پھر آگے نسل در نسل اے نظام چلدا رہیا. انہاں نے سمجھیا جمہوریت اے وے نا نا میرے بھائیو، آؤ میں جمہوریت دی آسان لفظاں دے اندر تشریح کرنا چاہندا واں. جمہوریت کی ہوندی ہے؟ جمہوریت اے ہوندی ہے خدا دا قانون چلدا ہے یا مصطفیٰ دا قانون چلدا ہے؟
گرامی قدر باب اللہ دا قانون چلدا ہے، مصطفیٰ دا قانون چلدا ہے، جمہوریت ہوندی ہے چند افراد نو دا انتخاب کیتا جائے، چند لوگوں نو چنیا جائے جڑے متقی بھی ہون تے پارسا بھی ہون، نیک لوگ بھی ہون، لوگ انہاں دے کردار تو واقف ہون کہ اچھے لوگ نے، اے لالچی نہیں، پھر اس ملک دا او نظام چلان، اس نو جمہوریت کیا جاندا ہے۔ اگر اس دی مثال لینا چاہندے ہو، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی جب آپ دا وصال قریب آیا ہے، آپ نے جمہوریت بنائی ہے، سب سے پہلے آپ نے جمہوریت دا پہلا فرد جو چنے آئے انتخاب فرمایا ہے، او عثمان غنی نو بنایا، پھر مولا علی نو بنایا، پھر سعد بن ابی وقاص دا انتخاب فرمایا ہے، پھر عبیدہ بن ابو عبادہ بن جراح دا انتخاب فرمایا، پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف دا انتخاب فرمایا، پھر آپ نے عبید اللہ دا انتخاب فرمایا۔ آپ نے جمہوریت واسطے کہ میں دنیا تو جا رہا وہاں، اے لوگ میرے ملک نو سوالن گے، اے میرے ریاست نو سوالن گے، اس خطے عرب نو سوالن گے۔ لوگوں نے پوچھا، اے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے اس دا کیوں انتخاب فرمایا ہے؟ یہ چھ افراد دی کمیٹی کیوں تشکیل فرمائی ہے؟ حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا، اے او لوگ نے لوگوں، جنت رب بھی راضی ہے، جنت مصطفیٰ بھی راضی ہو گیا ہے۔ گرامی قدر باب، اے جمہوریت ہوندی ہے کہ پارسا لوگوں دی کمیٹی بنائی جائے، پھر اس کمیٹی دے ذریعے اس ملک نو چلایا جائے، اس خطے نو چلایا جائے۔ گرامی قدر باب، اے ملک جمہوریت دے نام تے قائم نہیں ہویا، اے دو قومی نظریات دی بنیاد تے قائم ہویا ہے۔ اگر جمہوریت دی بنیاد تے اے ملک بنیا ہوندا نا، پھر ہندوستان دے اندر چلے جاؤ، بھارت دے اندر چلے جاؤ، سب تو زیادہ پاورفل جمہوریت او بھارت دی ہے۔ پتہ اے چلے، جمہوریت دی بنیاد تے ملک نہیں بنیا، اے ملک سنو ملے آئے دو قومی نظریات دی بنیاد تے ملے آئے۔ جدو قائد اعظم محمد علی جناح رحمہ اللہ تعالی علیہ نے اے ملک بنان دا ارادہ فرمایا، تے کسی نے پوچھیا، قائد اعظم اے ملک پاکستان کیوں بنا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا، جدو ہندوستان دے اندر پہلے ہندو نے کلمہ پڑھیا سی، فرمایا اس ویلے اللہ نے سنو ملک پاکستان عطا فرما چھوڑیا سی۔ کسی نے پوچھے، دوستان گرامی یاد رکھنا، اے جس ملک دے اندر تو تے میں رہ رہا، اے دا کتنا پیارا نام سڑے بزرگاں نے تشکیل فرمایا، کتنا پیارا نام منظم فرمایا ہے پاکستان، کہ اے او سرزمین ہے جس دے اندر پاک لوگ رہن گے، جس دے اندر صاف ستھرے لوگ رہن گے۔ اگر کوئی عیسائی آ جائے، او کہے نا نا میرے مذہب دے مطابق شراب پینا جائے دے، تے اسی اس نو اجازت نہیں دے آگے، کیونکہ اے ملک پاک لوگاں واسطے بنے آئے، اے ملک پاک لوگاں واسطے بنے آئے، پاک لوگ اس واسطے اور پاک قوانین جاری ہون گے۔ اگر کوئی غیر مسلم کڑا ہو جائے، او کہے سڈا مذہب معاذ اللہ زنا دی اجازت دیندا ہے، اسی اس نو اجازت نہیں دیاں گے، کیونکہ اے ملک پاک لوگاں واسطے بنے آئے، اے پلید لوگاں واسطے نہیں بنے آ، اے غیر مسلماں واسطے ملک نہیں بنے آ۔ گرامی قدر باب، اگر تینوں مینوں اس ملک دا مینا سمجھ آ جائے کہ اے ملک انہاں واسطے بنیا ہے جڑے پاک لوگ نے، لیکن افسوس کیتا جاندا ہے کہ پاک لوگاں نوں پروٹوکول نہیں دتا جاندا، انہاں نوں پروٹوکول دتا جاندا ہے جڑے اس ملک دے نال غداری کردے نے، جڑے اس ملک دا نقصان سوچدے نے، جڑے اس ملک جس بنیاد تے بنیا ہے اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ختم نبوت دے ڈاکا ڈال دینے، انہاں نوں پروٹوکول دیتا جاندا ہے۔ گرامی قدر باب، قائد اعظم محمد علی جناح تو پوچھا جاندا ہے، قائد اعظم محمد علی جناح، اگر تسی پاکستان بنا رہے ہو، اس دے اندر قانون کے لاگو ہوئے گا، قانون کے جاری ہوئے گا، میں قربان جاواں قائد اعظم محمد علی جناح، تیرے سیرت تیرے کردار تو۔ آپ نے وضو فرمایا، مسجد دے اندر آئے نے، الماری دا دروازہ کھولیا، تے آپ نے قرآن اٹھایا ہے، فرمایا تسی کہندے ہو ملک پاکستان بن گیا، قانون کیڑا جاری ہوئے گا؟ فرمایا قانون دی گل کردے ہو، اللہ رب العالمین نے، مصطفیٰ کریم نے اج تو 1400 سال پہلے سانو قرآن دی شکل دے اندر قانون عطا فرما چھوڑیا ہے۔
کہ ملک پاکستان بھی بنے گا، اس دے اندر قرآن دا قانون جاری ہوئے گا، مصطفیٰ دے قوانین جاری ہون گے۔ لیکن میرے دوستو دے بھائیو، اسی اپنے مقصد دے اندر کامیاب نہ ہو سکے۔ ساڈے حکمراناں نے ساڈے ملک نو اجاڑ چھوڑیا، ساڈے ملک نو تباہ و برباد کر چھوڑیا۔ جس بنیاد تے اے ملک حاصل کیتا سی، او مقصد حاصل نہ ہویا۔ پھر قائد اعظم محمد علی جناح تو پوچھا جاندا ہے، قائد اعظم ذرا اے دسو اے دے اندر قانون خلیفہ کس طرح دا ہوئے گا؟ فرمایا تسی نہیں جان دے، ساڈے سامنے علی المرتضیٰ دی سیرت موجود ہے، عمر فاروق دی سیرت موجود ہے، ابو بکر دا کردار موجود ہے، عثمان دی خلافت موجود ہے۔ اسی انہاں لوگاں دی سیرت نو ویکھ کے، انہاں لوگاں دے کردار نو ویکھ کے اپنے ملک دا نظام چلائی جاواں گے، اللہ رحمت دا نزول فرماندا جائے گا۔ اللہ اکبر کبیر، اللہ اکبر۔ گرامی قدر احباب، تو تے میں زیادہ مجرم بن گئے، ذرا میری گل توجہ دے نال سننا ہے۔ کیوں مجرم بن گئے؟ اج تو تے میں انہاں لوکاں نوں ووٹ دتے نے، تو تے میں لینڈ دے اندر لگ کے انہاں نوں ووٹ دتے نے جنہاں نے اس ملک دے نال غداری کیتی ہے۔ اگر تو تے میں انہاں لوکاں دی معاونت نہ کر دے جڑے اس ملک نوں تباہ و برباد کر رہے نے، اس ملک دے نال او مخلص نہیں، ملک دے نال وفا نہیں کر رہے۔ میرے دوستو تے بھائیو، یاد رکھنا گرامی قدر احباب، جڑا ظلم دے اندر معاونت کردا ہے، مدد کردا ہے، او بھی ظالم دے نال شمار ہوندا ہے۔ گرامی قدر احباب، اس ملک واسطے ساڈے علماء نے بڑیاں قربانیاں پیش کیتیاں نے۔ گرامی قدر احباب، جدو آل انڈیا کانفرنس منعقد ہوئی ہے، او دے اندر 500 علماء نے شرکت فرمائی ہے۔ حضرت سیدنا نعیم الدین مراد آبادی رحمہ اللہ تعالی علیہ اور پیر سید جماعت علی شاہ صاحب نے اس آل انڈیا کانفرنس دے اندر شرکت فرمائی۔ لیکن کچھ لوگ ایسے بھی سن جو لوگ کہتے سن، شکر ہے اسی اس گناہ دے اندر شامل نہیں ہوئے، اسی ملک پاکستان بنان دے اندر شامل نہیں ہوئے۔ معاذ اللہ، انہوں نے اس کم نو گناہ کیا ہے کہ ملک پاکستان دے اندر جے بنایا، انہوں نے گناہ والا کم کیتا ہے۔ انہوں نے برملا آکھیا، یہ تے چند جذباتی لوگاں نے ملک پاکستان بنایا ہے، جڑے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کہن والے سن، اے ملک انہوں نے بنایا ہے، اسی اس گناہ دے اندر شریک نہیں ہوئے۔ گرامی قدر احباب، قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ تعالی علیہ پیر سید جماعت علی شاہ صاحب دی بارگاہ دے اندر حاضر ہوئے، حضرت نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دی بارگاہ دے اندر حاضر ہوئے، حضرت عبدالعزیز بدایونی دے پاس آئے، حضرت عبدالحامد بیات بدایونی دے کول آئے تے کہن لگے، اے بزرگ علماء، میں اے پاکستان اپنے ابے دے نام تے نہیں بنا رہا، میں اپنے دادے دے نام تے نہیں بنا رہا، میں ملک پاکستان اس واسطے بنا رہا ہاں، اس ملک دے اندر اللہ دا قانون جاری ہوئے گا، مصطفیٰ دا قانون جاری ہوئے گا۔ جناب والا، حضرات علماء نے تحریک چلائی جدے سرپرست اعلیٰ سیدنا نعیم الدین مراد آبادی بنے، اعلیٰ حضرت فاضل بریلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے بھائی آپ سرپرست اعلیٰ بنے، جدی صدارت پیر سید جماعت علی شاہ محدث علی پوری رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمائی تے قید اعظم دے نال معاہدہ فرمایا۔ آپ نے فرمایا، قید اعظم، اسی تیرے نال چل دے پیا، سانو دھوکھا نہیں دینا، اے ملک پاکستان بنانا ہے۔ گرامی قدر احباب، حضرت پیر سید جماعت علی شاہ دی عمر 104 سال دی عمر ہو گئی ہے، آپ دی چارپائی نو اس طرح اٹھایا جا رہا ہے جس طرح میت نو اٹھایا جاندا ہے، تے آپ نے برملا اپنے مریداں نو حکم ارشاد فرمایا، فرمایا جو اس دور دی مسلم لیگ نو ووٹ نہیں دے گا وہ ساڈا مرید بھی نہیں ہوئے گا، اسی او دی شادی دے اندر نہیں آواں گے، اسی او دے نکاح دے اندر شرکت نہیں کراں گے۔ حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب نے ہر اپنے مرید دا دروازہ کھٹکھٹایا، آپ دی چارپائی نو اس آدمی دے دروازے تے رکھیا جاندا ہے تے آپ پاکستان بنن واسطے مشورہ دیندے نے، آگو حکم ارشاد فرماندے نے۔ گرامی قدر احباب، جدو علماء دی 500 علماء نے کانفرنس فرمائی،
آئی، علماء جمع ہو گئے نا، حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب نے جملہ ارشاد فرمایا، فرمایا قید اعظم سن لے، اگر تو اس گل تو مکر گیا پھر گیا، بالفرض تیرے دل دے اندر خیال آیا کہ پاکستان میں نہیں بنانا چاہتا، فرمایا محمد عربی دے غلام آ گئے، ساری جانا تے جا سکدیاں نے، اسی ابے ملک پاکستان نہیں چڑھ سکتے، اسی ملک پاکستان بنا کے چھڑنا ہے۔ ذراتی وقار علماء اہل سنت و جماعت نے اپنا مرکزی کردار پاکستان کے بنانے کے اندر ادا کیا۔ بہت سارے لوگ اس بات کو، اقبال نے بھی اپنی شاعری کے اندر بیان کیا ہے، دیوبند مکتبہ فطر کے عالم تھے حسین احمد، انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ ملک پاکستان نہیں بننا چاہیے، قومیں جو بنتی ہیں وہ وطن سے بنتی ہیں، نظریات سے نہیں بنتی۔ تو علامہ اقبال نے اپنی شاعری کے اندر ان کو جواب دیا تھا، اور پھر اقبال کے بیٹے سے کہا گیا تھا کہ اس کلام کو نکال دو، جتنی کی قیمت لینا چاہتے ہو ہم آپ کو قیمت دے دیں گے۔ تو آپ نے فرمایا تھا یہ میرے ابے نے کلام لکھا ہے، اس کو میں دیوان اقبال سے نہیں نکال سکتا۔ تو بہت سارے لوگ پاکستان بنانے میں وہ کیا ہے مخالف تھے، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال علیہ رحمہ کے ساتھ ساتھ جنہوں نے ساتھ دیا مرد دم تک، وہ علماء اہل سنت و جماعت تھے، حضرت مجدد علیہ ثانی، پیر سید جماعت علی شاہ صاحب اور پیر سیال شریف، یہ لوگ تھے جنہوں نے قائد اعظم کا ساتھ دیا، اور پھر اللہ رب العالمین نے یہ خطہ اور یہ ملک پاکستان ہمیں عطا فرمایا۔ جب ملک پاکستان بن جاتا ہے تو قائد اعظم نے پیر سید جماعت علی شاہ صاحب علیہ رحمہ کو خط لکھا، اور خط میرے خیال میں آج بھی علی پور سیدہ کے اندر موجود ہے، خط لکھا کہ اے پیر سید جماعت علی شاہ صاحب، آپ نے بھرپور کردار ادا کیا، آپ نے اپنے مریدوں سے کہا، آپ نے علماء سے کہا، انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور یہ پاکستان بنا، اب جو چاہیں، آپ اگر وزارت چاہتے ہیں تو ہم آپ کو وزارت دیتے ہیں، آپ صدارت چاہتے ہیں تو آپ کو صدارت دیتے ہیں، لیکن قربان جاؤں میں اپنے اسلاف پر، اپنے بزرگوں پر، آج بھی جو ہمارے علماء اس ملک پاکستان کی دفاع کی بات کرتے ہیں وہ وزارت کے لیے یاد رکھنا نہیں کرتے، وہ جو آج ملک اس ملک کے اندر نظام مصطفیٰ چلانے کی بات کرتے ہیں، ان کو وزارتوں کی لوڑ نہیں ہے، ان کو صدارتوں کی لوڑ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اس ملک کے اندر نظام مصطفیٰ نافذ ہو جائے۔ تو آپ نے بھی فرمایا تھا کہ اے قائد اعظم، میں نے یہ ملک پاکستان کے اندر اپنے جان، اپنے مال کی اور تن من دھن کی بازی لگائی ہے، میں نے اس لیے نہیں لگائی کہ میں وزیر بنوں گا، میں صدر بنوں گا، جس مقصد کے لیے میں بازی لگائی ہے، بس تیرا ایک کام ہے کہ اس ملک پاکستان کے اندر اسلامی نفاذ ہو جائے، اسلام قائم ہو جائے، میرا مقصد حل ہو جائے گا۔ لیکن دوستان گرامی، افسوس کی بات کہ اس ملک کے اندر آج تک وہ اسلامی نظام جس بنیاد پر یہ ملک حاصل کیا گیا تھا وہ نہیں ہو سکا۔ بہرحال اس ملک کے ساتھ، اس خطے کے ساتھ ہمیں پیار ہے۔ دوستان گرامی، میں عرض کر رہا تھا ہمارے علماء نے بڑی قربانیاں پیش کی ہیں، کیا قربانیاں پیش کی ہیں، درد بھری داستانیں ہیں۔ گرامی قدر عوام، مفتی مظہر اللہ دہلوی علیہ رحمہ، ایک بہت بڑے عالم دین نے، بہت بڑے مفکر نے، آپ نے اس ملک پاکستان دے حصول واسطے آپ نے بڑی محنت کی، آپ نے مرکزی کردار ادا فرمایا۔ کراچی دے اندر آپ نے کچھ دن قیام پذیر ہوئے نے، آپ دا بیٹا ڈاکٹر مسعود بھی کراچی دے اندر دن گزار کے گئے نے، جناب والا دہلی ملک پاکستان دے اندر شامل نہ ہویا، بہت سارے علاقے نے شامل ہونا سی لیکن شامل نہ ہو سکے۔ سیدنا مراد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ دا مراد آباد بھی شامل نہ ہویا، کشمیر بھی شامل نہ ہو سکیا، بنگلہ دیش بھی شامل نہ ہو سکیا، لیکن گرامی قدر باب جنہوں نے ملک پاکستان واسطے قربانیاں پیش کی دیا نے، تا قیامت تک انہوں کا نام یاد رہے گا۔ حضرت مفتی مظہر اللہ دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے ملک پاکستان بڑھان دے اندر مرکزی کردار ادا فرمایا۔ گرامی قدر باب، آپ نو دہلی دے اندر آپ نو پابند کر دیتا جاندہ ہے، جکڑیا جاندہ ہے، آپ نو بند دیتا جاندہ ہے کہ اے مظہر اللہ دہلوی، تو ملک پاکستان بنایا لیکن ملک پاکستان دے اندر جاندہ کیوں نہیں، تو اتھے رہ گیا ہے، اپنے بچیاں نو ملک پاکستان بھیج چھوڑیا ہے، آپ نو بندیا جاندہ ہے، ماریا جاندہ ہے۔ آپ فرما دینے میں مسجد ستونہ دے اندر بیٹھ کے زاروں کا دار دوں داواں۔ میرے گرامی قدر باب، آج تو تے میں اپنے اسلاف دیاں
ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਰੱਖਿਆ। ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਆਜ਼ਾਦੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਾ ਸਲੈਂਸਲ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਅਤੇ ਪਾਂ ਪਾਂ ਨਾਲ ਬਾਜੇ ਬਜਾਏ ਜਾਣ, ਇਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਬੇ ਅਸਲਾਫ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਅਸਲਾਫ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰਬਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਮਜ਼ਹਰੁੱਲਾ ਦਹਿਲਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਮਕਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਛੱਤਾਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੋੜੇ ਮਾਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਮਜ਼ਹਰੁੱਲਾ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੋ ਬੜਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਰੋੜੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਨੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। ਸੈਯਦੁਲਾ ਨਈਮੁਦੀਨ ਮੁਰਾਦਾਬਾਦੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈ ਆਪਦੇ ਬੱਚੇ ਮਸਜਿਦ ਦਹਿਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਾਰ ਇੱਥੇ ਬਣਨੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਸਾਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਤੇ ਬਣਾ ਲਿਆ ਸੀ ਪਰ ਉਧਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦਰ ਬਣਾ ਛੋੜਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਅਬਾਬ, ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਛੋੜਨਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਬਾਓ ਅਜਦਾਦ ਨੂੰ ਛੋੜਨਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਮਕਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੰਦ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰ ਲਵੇ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਮਕਾਨ ਛੋੜਨਾ ਪੜ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ ਵੇਖਿਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਬੱਚਾ ਬਿਰੂਨੇ ਮੁਲਕ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਪਣੇ ਜ਼ੇਵਰਾਤ ਵੇਚ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਮਾਲੋ ਦੌਲਤ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਵੇਚ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਿਰੂਨੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਬੱਚਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਬੱਚੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਛ ਬੇਟੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਨਈ ਨਈ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਉੱਧਰ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਉੱਧਰ ਹਿਜਰਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਲੋਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿਪਟ ਕੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਅਸੀਂ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਕੋਲ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਅਬਾਬ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬੱਚੀਆਂ ਦਾ ਅਸਲੀ ਘਰ ਸਸੁਰਾਲ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਹਿਜਰਤ ਕਰ ਜਾਓ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਚਿੱਠੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲਿਖਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦੈਨ ਦੀ ਤਰਫ ਅਤੇ ਖਤ ਪਈਆਂ ਲਿਖਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਦਾ ਹਾਲ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਾਡੀ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਦਾ ਹਾਲ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਕਿਸ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰਾ ਬਾਪ, ਕੋਈ ਖਬਰਾਂ ਨਾ ਆਈਆਂ, ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਨਾ ਆਇਆ, ਦੋਸਤਾਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਸਾਡੇ ਉਲਮਾ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਜਾਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਬਾਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੇਚੀ ਮਰ ਜਾਏ ਉਹ ਗੁਸਲ ਦੇ ਲਵੇ, ਕਫਨ ਦੇ ਲਵੇ, ਸਹਾਰਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਫਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਅਬਾਬ, ਇਸ ਤਾਰੀਖੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੇ ਉਲਮਾ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਛੀਨ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸੁਫ ਪਾਨੀਪਤੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪਾਨੀਪਤੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਲੈ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਮੰਤਕ ਦੇ ਅਲਾਮਾ ਨੇ, ਬੜੇ ਫਲਸਫਾ ਦੇ ਅਲਾਮਾ ਨੇ, ਆਪ ਦੀਆਂ ਤਿੰਨ ਬੇਟੀਆਂ ਤਾਰੀਖੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੌਕਾ 'ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਛਿਨ ਕੇ ਲੈ ਗਏ, ਆਪ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪ ਦੇ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਕ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਐ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਮਸਲਾ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਹਾਫਜ਼ਾ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੁਸੱਲੇ 'ਤੇ ਆਓ, ਇਮਾਮਤ ਕਰਾਓ, ਆਓ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਆਓ, ਖਿਤਾਬ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਓ, ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਲੈ ਗਏ, ਮੇਰਾ ਹਾਫਜ਼ਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਇਲਮ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰਾ ਬਾਪ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਲਮਾਏ ਆਲ ਸੁਨਤ ਵ ਜਮਾਤ ਦਾ ਕੀ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਐਂਕਰ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲੇ ਰਿਮੋਟ ਦੇ ਨਾਲ ਚੈਨਲ ਬਦਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਖਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦਾ ਰਾਸ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੋਸਤਾਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਅਸੀਂ ਮੁਲਕ ਬਣਾਇਆ, ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਆਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਰਹਿਮਤ ਆਈ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜ਼ਰਾ ਸਮਝੀਏਗਾ,
حضرات کراچی دے اندر پیر آف من کی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے تو کول مریداں نے سوال کیتا کہ حضور ایک مچھا منڑ والا، ایک داڑھی کلین شیو کرن والا، ایک ایسا آدمی ہے کہ جے دے چہرے تے سنت مصطفیٰ نہیں یعنی قائد اعظم، تے تسی اودے پیچھے چل دے پئے ہو، پاکستان پہ بڑھان دے ہو، میں قربان جاواں پیر آف من کی دے جملے ہاں تو آ فرما دے نے میں رات نو ستا واں تے خواب دے اندر دیدار مصطفیٰ ہویا ہے، میں آقا دی بارگاہ دے اندر عرض کیتا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ پاکستان بن رہا ہے، علماء بھی کوشش کر رہے نے، سادات بھی کوشش کر رہے نے، آپ دا کی نظریہ ہے، آپ کی فرما دے ہو؟ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پیر آپ من کی پیچھے نہیں ہٹنا، ملک پاکستان بڑھانا ہے، کیونکہ اے ملک پاکستان او سرزمین ہے۔ میرے آقا اپنی قمیض دے بٹن کھول دے نے، میرے آقا فرما دے نے میرے صحابہ مینوں ہندوستان دے وچوں اسلام تے اپنے غلاماں دی خوشبو آندی ہے۔ اقبال نے بھی خوبصورت پیرا دے اندر آپ دے اس فرمان نو نقل فرمایا ہے، فرماندے نے میرے عرب کو آتی ہے جہاں سے ٹھنڈی ہوا، میرے عرب کو جہاں سے آتی ہے ٹھنڈی ہوا، میرا دیس وہی ہے، میرا دیس وہی ہے۔ کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سینے کے بٹن کھولتے ہیں، فرماتے ہیں مجھے ہندوستان سے اسلام کی خوشبو آتی ہے، تو اقبال فرماتے ہیں میرے عرب کو یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے یعنی ہندوستان سے اور پاکستان سے، تو اقبال فرماتے ہیں میرا دیس وہی ہے، میرا دیس وہی ہے۔ اقبال کا وصال بیرون ملک میں ہوتا ہے، یورپ کے اندر۔ اقبال نے وصیت کی تھی کہ مجھے دفنایا جائے تو پاکستان کے اندر دفنایا جائے، تو کسی نے پوچھا اقبال کیوں، تو کہنے لگے اور لوگوں نے کہا کہ اقبال وہاں تو یورپ ہے، بڑے بڑے لوگ آئیں گے تیرے مزار پر، فرمایا نہیں کہ میرے عرب کو جہاں سے آتی ہے ٹھنڈی ہوا۔ لوگوں تمہیں معلوم نہیں کہ اس ملک پاکستان پر، خطہ مصطفیٰ پر ہر وقت میرے محبوب کی مصطفیٰ کی نگاہیں رہتی ہیں، میرے عرب کو جہاں سے آتی ہے ٹھنڈی ہوا، میرا دیس وہی ہے، میرا دیس وہی ہے۔ گرامی کے درباب ہمارے اسلاف علماء اہل سنت و جماعت نے جس طرح میں نے ابتدا کے اندر بیان کیا 500 علماء آل انڈیا کانفرنس منعقد ہوتی ہے اور علماء اہل سنت و جماعت نے اپنا مرکزی کردار ادا کیا۔ پیر سید جماعت علی شاہ محدث علی پوری نے فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا اے قائد اعظم اگر تو پاکستان بنانے سے پیچھے ہٹ بھی جاتا ہے تو اب پیر سید جماعت علی شاہ صاحب پاکستان بنا کر رہے گا۔ لیکن دوستانِ گرامی آج اگر ملک پاکستان اسی حالت میں رکھنا تھا تو پھر 2 کروڑ لوگوں نے ہجرت کیوں کی؟ ایک شام میں 10,000 بچیوں کی عزت لوٹی جاتی ہے اور 10,00,000 افراد کا قتل کیا جاتا ہے۔ ہمیں کیا پتہ تھا کہ ہمارے حکمران ایسے بھی آئیں گے کہ جو پاکستان کی حالت یہ کر دیں گے؟ دوستانِ گرامی جیسا بھی ہو جائے، حکمران جیسے بھی آ جائیں، لیکن ہمیں اس ملک کے ساتھ ہم نے پیار کرنا ہے۔ آزادی کا دن آ رہا ہے 14 اگست، ہم نے آزادی یوں نہیں بنانی۔ آپ کے سامنے میں نے علماء کا کردار بیان کیا ہے کہ لوگوں کی بچیوں کی عزتیں لوٹی گئیں، لوگوں کی بچیاں انگریز چھین کر لے گئے، اور وہ کراچی کے اندر گزشتہ سال اس کا عورت کا انتقال ہو گیا ہے، ہر سال وہ کراچی کے روڈوں پہ آتی اور اپنے 3 بیٹوں کی تصویریں لے کر آتی اور قائد اعظم کو پکار کر کہتی قائد اعظم تیرا پاکستان تو بن گیا لیکن میرے 3 بیٹے واپس نہیں آئے۔ اگر یہ بات آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے، والدین اپنی اولاد کے ذہن میں یہ بات بیٹھائیں کہ جن کے بچے چھینے گئے، ہماری بیٹیوں کی عزتیں چھینی گئیں، 10,00,000 عورتوں کی عزت چھینی گئی، 10,000 عورتوں کی عزت لوٹی گئی، اور عورتیں جب ہجرت ہو رہی تھی اور چھوٹے بچے جو دودھ پیتے تھے اور وہ رونے لگتے تو بچوں کا گلا دبا دیتی کہ ان کی آواز کی وجہ سے پکڑی رہ جائیں۔ دوستان گرامی اگر یہ باتیں ہماری اولادوں کے ذہنوں میں ہیں تو پھر ہم باجے نہیں بجائیں گے، پھر ہم موٹر سائیکلوں کے سلنسر نہیں نکالیں گے، ہم مسجدوں میں بیٹھ کر، گھروں میں بیٹھ کر شہداء کے لیے سال ثواب کریں گے۔ یہ جشن آزادی ہے کہ جس طرح ہمارے اسلاف نے قربانیاں دی ہیں، تو خدا را یہ جشن یہ نہ منائیں کہ باجے بجائیں۔ جو اپنی اولاد کو ہاتھ میں باجا دینے کے لیے پیسے دیتا ہے یہ اذیت ہے۔ اب ایک آدمی پانپ کر کے گزرتا ہے، اذیت نہیں ہے مسلمانوں کو، تو وہ باپ بھی گناہگار ہوگا، جس گناہ کے اندر وہ باپ بھی شریک ہو رہا ہے۔ تو دوستانِ گرامی جشن منائیں، لیکن شہداء کو، ان بزرگوں کو
مثال ثواب کریں. دعا ہے کہ اللہ اس پاکستان کو، اس ملک پاکستان کو تا قیامت سلامت رکھے، اور ہمیں اس ملک کے ساتھ وفا کرنے کی، اور ہمارے حکمرانوں کو بھی اللہ ہدایت عطا فرمائے کہ جس ملک کے لیے پاکستان حاصل کیا تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، دستور ریاست کیا ہوگا، محمد الرسول اللہ. اور جو علماء اس نظام کے لیے کوشش کر رہے ہیں ان کے دست بازو بنے. اللہ ہم سب کو اس ملک کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.